تمام عمری کو گزارش کی جاتی ہے جو امام والا سے باہر ہیں، برائے مہربانی فرش ولا پہ آ جائیں، آج جشن کا ایک سماں ہے، اور تمام عمری کو میں مبارکباد دے چکا ہوں، جو مومن نبی بھی آئے ہیں ان کو مبارکباد، جشن عید میلاد النبی، بسم اللہ کے لئے سجدہ شکر ہوا، رب کی رضا جیت گئی، سجدہ شکر ہوا، رب کی رضا جیت گئی، زخم سب ہار گئے، خاک شفا جیت گئی، زخم سب ہار گئے، خاک شفا جیت گئی، ہاتھ اور جیت کا جس وقت اٹھا رنگ میں سوال، ہنس کے اصغر نے کہا کربلا جیت گئی، ہنس کر اصغر نے کہا کربلا جیت گئی، مان کر ہار یہ تیروں نے کہا اصغر سے، مان کر ہار یہ تیروں نے کہا اصغر سے، علی اصغر تیرے ہنسنے کی ادا جیت گئی، علی اصغر تیرے ہنسنے کی ادا جیت گئی، بعد دوتر سوال میں بھی گزارش کروں گا بلا تسلیم عباس سے ہوا ہے ذکر آل محمد کریں سائیں بسم اللہ مولا سلام رکھے بابا دے بلندر سلام سمندر دیکھے، آواز بلند سلام